تفصیلات کے مطابق پاکستان ٹی وی، فلم اور تھیٹر کے مایہ ناز اداکار فردوس جمال حال ہی میں نجی ٹی وی سے نشر ہونے والے فیصل قریشی کے شو میں شریک ہوئے، جہاں انہوں نے اداکارہ مائرہ خان کے بارے میں اظہار رائے کرتے ہوئے کہا کہ ان کے نزدیک مائرہ خان ہیروئن بننے کے لائق نہیں ہیں۔ فردوس جمال نے کہا کہ اگر میری بات کسی کو بری لگے تو معذرت چاہتا ہوں، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ مائرہ خان کو اب ہیروئن کے کردار ادا کرنے چاہئیں۔ وہ ماڈل ہو سکتی ہیں لیکن وہ ایک اچھی اداکارہ ہیں اور نہ ہی ہیروئن۔ فردوس جمال کی اس بات پر میزبان فیصل قریشی معنی خیز انداز میں مسکرا دیے۔ فردوس جمال نے کہا کہ مائرہ کی عمر زیادہ ہو گئی ہے اور اس عمر میں ہیروئنیں نہیں ہوتی بلکہ ماں کے کردار کیے جاتے ہیں۔ میزبان فیصل قریشی نے کہا کہ مائرہ کی کوئی فلم ہٹ نہیں ہوئی، میری دعا ہے کہ مائرہ کی اس سال تو کوئی فلم ہٹ ہو، کیونکہ ان کی اب تک جتنی بھی فلمیں آئی ہیں، چاہے وہ ورنہ ہو یا سات دن محبت ان، کوئی بھی باکس آفس پر خاصی کامیابی حاصل نہ کر سکی۔